व्यूअर्स, लास्ट व्लॉग में हमने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ और उनको उनकी बेहसत के बाद ख़ानदान अब्दुल मुत्तलिब की दावत तक डिस्कस किया था। इसके बाद जब उनके अपने ख़ानदान अपने लोगों ने सख्ती के साथ उनके पैगाम को, जो कि एक्चुअली अल्लाह का पैगाम था, उसे मुस्तरद कर दिया, तो सबसे ज़्यादा जिन लोगों पर इसका असर हुआ, परसिक्यूशन हुई, मजालम हुए, वो मक्का के गरीब लोग थे। इनमें ऐसे लोग भी थे कि जिस तरह हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह के वालिद यासिर और सुमैया, जिनको शहीद कर दिया गया, दूसरे लोग भी थे। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चूँकि ख़ानदानी बैकग्राउंड मजबूत था, वो एक बड़े ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे जो कि काबा के मुतवल्ली थे, और अबू तालिब बहैसियत उनके चीफ के अभी तक वो ज़िंदा थे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रोटेक्ट कर रहे थे। लेकिन दूसरे मुसलमानों की हालत ऐसी नहीं थी। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे परसिक्यूटेड मुसलमानों को, जिन पर मजालिम ज़्यादा थे, उनको एबेसिनिया यानी हबशा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। चुनांचे 11 मर्द और 4 औरतों ने पहले हिजरत की। उनके जो स्पोकमैन थे वो हज़रत जाफर बिन अबू तालिब थे। उनके पीछे इन्होंने अपनी सफारत भेजी। उमर बिन अल-आस मशहूर सफारतकार था इनका कुरैश का। लेकिन जाफर बिन अबू तालिब की स्पीच, जो कि एक हिस्टोरिकल स्पीच है, वो बजाते खुद एक इलादा विलाग उसके लिए चाहिए, इसलिए हम डिस्कस नहीं कर सकते। उन्होंने क्लास डिफरेंस बताया कि किस तरह हमारे मालदार लाइफ गुजारते हैं और किस तरह पुअर्स लाइफ गुजारते हैं। और आखिर में एबेसिनिया के बादशाह नजाशी ने उनको अपने मुल्क में तबलीग की, उनको इशाअत इस्लाम की इजाज़त दे दी। गो के उमर बिन अल-आस ने बड़ा जोर लगाया उनके खिलाफ, लेकिन नजाशी ने कहा कि ये वही सच्चे लोग हैं जो जिस तरह हमारे दीन के लोग। ये फर्स्ट हिजरत अबशा थी। फिर दूसरी हिजरत अबशा हुई जिसमें 104 लोग गए, उसमें हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह भी शामिल थे। ये परसिक्यूशन जारी रही। 10 साल तक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग करते रहे, लेकिन कोई ऐसा बहुत पॉजिटिव उसका रिजल्ट सामने नहीं आया। फाइनली आप उक्काज़ के मेले में गए, क्योंकि वहाँ पर सारे अरब आते थे, ताकि वहाँ पर कुछ लोग उनको मिल सकें जो कि अपने अपने कबाइल में जाकर मज़हब इस्लाम की प्रोपगेशन करें। लेकिन उनका चचा अबू लहब उनके पीछे था, जो कि इन्फ्लुएंशियल आदमी था। वो जो भी बात करते थे तो वो उसको नफ़ी कर देता था और कहता था कि ये मेरा भतीजा है, दीन से फिर गया है और इसलिए आप इसकी बात न सुने। डिस्करेज तकरीबन होकर वहाँ से वापस हुए। 11वें साल नबूवत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरकम में बैठे, जिसके पास से मदीना के लोग हज करने आते थे। उनसे आपने खिताब किया। 6 आदमियों ने, 6 आदमी थे वो टोटल। उनने कहा कि मालूम यह होता है कि जिस नबी के बारे में यहूद हमसे कहते रहते हैं कि बनी इस्माइल में से एक नबी आएगा, शायद ये वही नबी है, और जो उनके स्क्रिप्चर्स की, उनकी रवायात का इयादा करे, उनको दोबारा रिवाइव करेगा। अगले साल फिर नबूवत के 12वें साल 12 आदमी आए और उन्होंने रिक्वेस्ट की कि हमारे साथ एक आप दाई को दावत देने वाले को हमारे साथ भेज दें। तो इस तरह से जब उनको भेजा गया और उन्होंने इस्लाम की प्रोपगेशन की, तो बनु खज़रज कबीले और ओस के जो सरदार थे वो भी मुसलमान हो गए, हज़रत साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह और दूसरे जो सरदार थे। इससे अगले साल 13वें साल, दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट इन हिस्ट्री ऑफ इस्लाम, 72 आदमी आए। उनसे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ने, जो कि अभी तक मुसलमान तो नहीं हुए थे लेकिन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत बड़े खैर ख्वाह थे, तो उन्होंने फरमाया कि मोहम्मद हमारे दरमियान मुहज़्ज़ब और मोहतरम है, जब तक हमारे दरमियान रहे इनकी हमने हिफाजत की। अब ये तुम्हारे साथ जा रहे हैं तो इनकी हिफाजत तुम्हारे ज़िम्मे है। उस पर उन अंसार ने तलवारों पर अपनी गिरफ्त मजबूत करके कहा कि वी आर द सन्स ऑफ सॉर्ड्स, वी नो हाउ टू फाइट, हाउ टू प्रोटेक्ट आवर पीपल एंड वी विल प्रोटेक्ट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दूसरे अंसारी ने कहा कि हमारे और यहूद के दरमियान मुआहदे हैं, ऐसा ना हो कि आप यहूद से मिल जाएं, क्योंकि वो कहते हैं कि ये हमारा ही पैगंबर होगा और हम दरमियान में हमारी फाइनेंशियल हालत, हमारी
وہاں پر جو اسٹیٹس ہے وہ بڑا سفر. انہوں نے کہا کہ نہیں، میں آپ کے ساتھ ہی رہوں گا، اور آپ مجھے لینے آئے ہیں، آپ میرے رسپانسبلٹی آپ نے اٹھائی ہے، تو اس لیے میرا آپ ہی سے معاہدہ ہے صاحب. ایک دوسرے صحابی نے یہ فرمایا کہ محمد کے ہاتھ پر بیعت کرنا، وہ شاید حضرت صاحب بھی نظر آ رہے تھے، محمد کے ہاتھ پر بیعت کرنا جن و انس کے خلاف اعلان جنگ کے مترادف. تو ان لوگوں نے کہا کہ ہم اسی اعلان جنگ پر بیعت کر لیں اور محمد حکم دیں تو ہم سمندر میں کود پڑیں. تو اسے کہا جاتا ہے، یہ جو سیکنڈ بیعت تھی، بیعت حقبہ ثانیہ، دی پلیج آف وار. پہلے کو کہا جاتا ہے پلیج آف وومن، اس میں کوئی وار کا ذکر نہیں تھا، اسے پلیج آف وار کہا جاتا ہے. تو اس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی مین وائد، ایسا ہوا کہ ابو جہل کی تجویز پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ ان کے قتل کا منصوبہ بنایا گیا، اور ہر قبیلے کے ایک سردار نے، ایک جوان نے اس میں حصہ لینا تھا، تاکہ تمام قبائل پر ذمہ داری عائد ہو اور اکیلے بنو ہاشم ان کا مقابلہ نہ کر سکے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تاریکی میں وہاں سے چلے گئے ابو بکر رضی اللہ کے ساتھ، اور علی کو اپنے بستر پر لٹا دیا تاکہ وہ امانتیں واپس کریں. جب پتہ لگا مدینے والوں کو کہ محمد تشریف لانے والے ہیں، تو روزانہ ان کی بچیاں دف بجاتے ہوئے آپ کے استقبال کرنے کے لیے ڈیلی آتی تھیں، اور یہ عربی کے کلام سناتی تھیں کہ سنیات کی گھاٹیوں سے، ودا کی گھاٹیوں سے چاند طلوع ہو رہا ہے، ہم پر واجب ہے کہ ہم اس چاند کی آمد پر شکر بجا لائیں. اس وقت تک جب تک دعا مانگنے والے عبد العباد، دعا مانگنے والے قیامت تک یہ شکر ضرور بجا لائیں گے، کیونکہ اس نے ہمیں محمد عطا کیے. تو یہ محمد کی آمد کی خوشی تھی. محمد کی آمد کی خوشی تمام لوگ مناتے ہیں، لیکن وہ ایک لمیٹڈ طریقے سے، ایک اچھے طریقے سے منانی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ اس میں آپ کوئی میوزک وغیرہ پلے کرنا اور ڈانس کرنا شروع کر دیں، جس طرح کہ کبھی آج کل کبھی کبھار ہوتا ہے. اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. اس کو ہم شارٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ بہت لمبا ٹاپک ہے. پھر 3 جنگیں مسلط کی گئیں، ان پر وہاں پر آرام سے نہیں بیٹھنے دیا گیا. جنگ بدر جس میں 313 تھے لوگ، جنگ احد اس میں مسلمانوں کو نقصان ہوا، کوئی 700 کے قریب تھے. اور پھر سب سے امپارٹنٹ بیٹل آف احزاب یا جنگ خندق، اس میں چونکہ مختلف قبیلے شامل تھے، عرب کے تمام قبائل کو ابو سفیان نے متحد کیا، اس لیے اس کو احزاب، حزب مین لشکر، ون ٹروپ، ون دی ٹرائبل ٹروپ، اور احزاب مین مینی ٹروپس. تو اس میں ہر قبیلے کے لوگ تھے اور بہت بڑی آرمی 10,000 کی. اس میں بھی ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگی ترکیبوں کی وجہ سے شکست ہوئی. یہ آخری جنگ تھی، اس کے بعد وہ کوئی جنگ نہیں لڑ سکے. صلح حدیبیہ ہوئی ان کی درخواست پر، صلح حدیبیہ، کیونکہ اب وہ مسلمانوں کو ایک پارٹی، ایک جماعت مانتے تھے، پہلے نہیں مانتے تھے. تو صلح حدیبیہ ہی کی ایک شک کی وائلیشن پر فتح مکہ جو تھی وہ وقوع پذیر ہوئی. فتح مکہ میں آپ کے ساتھ 10,000 کا لشکر تھا. آپ کے جانی دشمنوں کو، جن میں ابو سفیان ٹاپ پر تھا، وہ جب حالات معلوم کرنے آیا تو اس کے پیچھے حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ ننگی تلوار لے کر دوڑے. اور عباس نے کہا کہ محمد بن عبداللہ، کہ ان کو پیغمبر تو نہیں مانتا تھا، کہ اس کے خیمے میں پناہ لو، تمہیں عافیت ہوگی، تمہیں امن حاصل ہوگا. اس طرح اس کو امن بھی حاصل ہو گیا، اور یہ بھی کہہ دیا گیا یہ ان کا سب سے بڑا سٹانچ اینیمیز، جانی دشمن. لوگ جنگ میں لگ رہتے تھے، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آدمی لگا دیتا تھا کہ اس کو مار دو، علی کو مار دو، حمزہ کو مار دو. حمزہ کو مار دیا ان کے ایک آدمی نے. تو یہ جب مکہ میں داخل ہوئے تو ویری ہمبلی، بہت ہمبل طریقے سے، یہ دنیا کی واحد ایسی فتح تھی جس میں ہمبلی وہ داخل ہوئے. ابو سفیان کے گھر کو پناہ گاہ قرار دیا گیا، مکہ کے ہر گھر کو پناہ گاہ قرار دیا گیا، اور لوگوں کو معاف کر دیا گیا. اس وقت میں آپ نے انسانیت کا مقام ایسا بلند کیا کہ بلال کو حکم دیا، بلال غلام تھے، کہ آپ کعبہ کی چھت پر چڑھ جائیں اور اذان دیں. اس کا یہ مطلب یہ نہیں تھا کہ بلال کی آواز اچھی تھی تو بڑی آواز میں، مطلب یہ تھا کہ بلال کو یہ لوگ کچھ نہیں سمجھتے ہیں، آج اسے عظمت دینے کا وقت آ گیا ہے.
جب بلال اذان دینے کے لیے کعبہ کی چھت پر چڑھے تو ابو سفیان نے کہا کہ آج کا دن بھی محمد بن عبداللہ کی وجہ سے دیکھنا پڑا، بلال اوپر ہے اور ہم نیچے ہیں۔ آپ نے انسانیت کا مقام بلند کیا۔ اسی طرح آپ نے حجت الوداع کے موقع پر انسانیت کا مقام، ورلڈ میڈیا آپ کہہ رہے ہیں اسے، ورلڈ میڈیا، اس وقت میڈیا کیا ہوتا تھا؟ ایک علاقے سے لوگ دوسرے میں تجارت کرنے جاتے تھے، تو ان سب میں پھیل گیا کہ محمد کہتے ہیں کہ عورتوں کا بھی مقام ہے، غلام کا بھی مقام ہے، سب کو مقام دے دیا۔ اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کا مشن پورا ہوا۔ واپسی پر جب آ رہے تھے تو یہ سورہ نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ السلام علیکم اینڈ تھینکس اے لاٹ۔